جمعیت علماء اسلام نصیر آباد کے رہنما میر امام دین عمرانی نے کہا ہے کہ وفاق سمیت بلوچستان کے حکمرانوں کی کارکردگی بھی صفر ہے. عوام روز بروز مہنگائی اور بے روزگاری کی چکی میں پس رہے ہیں اور کرپشن میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. احتساب کے نام پر سیاسی انتقامی کاروائیاں عروج پر ہیں. ملکی اور عوامی مسائل کا خاتمہ جمعیت کے اکابرین کی قیادت کی بدولت ممکن ہے. عمرانی ہاؤس میر واہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے امام دین عمرانی نے کہا کہ نصیر آباد میں ترقیاتی اسکیمات صرف کاغذوں میں اور زبانی الفاظوں تک محدود ہیں، جبکہ اس کے برعکس عوام تمام بنیادی سہولیات سے محروم ہیں. جمعیت بلدیاتی انتخابات میں بھرپور حصہ لے کر عملی طاقت کا مظاہرہ کریں گے. نصیر آباد کے عوام حقوق کے حصول کے لیے ہر فورم پر جدوجہد کریں گے. عزیز اللہ سسولی، مشرق ٹی وی، نصیر آباد.